هم باي ام تين تي اي اس مي اگا تا سب ڈیویژن کنوین ہوں کیسا کو فرم ما فگا تان کے چنے منسٹر کیسا ٹریول فرمیسا مرن مرن رام پو دو جماتی ہے جے بو سٹیٹمنٹ منی ابن ان کو فرم ما فگا نہ نہ ریسپیکٹ برو نہ خرچ منسٹر ان کا ہم کے بو ساو آتی رک جن تی پرسن ویبرن تا کھدی جن تی پرسن اور پر تا کھدی سن ہن سے بو تڑ کرے ما تو من جڑا و فدی تھان سا کرو ما سکرین باقی سالو کنے ابس نہ ما دی نہ جے اور خرچ نہ تی ائے سے گاجا فالی چاو سیدھی فالی چاو ہائی چار بھائی سیدھی فالتو چاہے اسٹوڈینٹ موومنٹ کھائیو نہ آن کووڈ جی کام نی جائے گا نگر سارا اسٹوڈینٹ ہونے تیبر سا تام کھانا مسو اب نائ نتی کئی دن منتھ مانے دو ماس تین ماس نئے منتھ فائیے تین اسٹوڈینٹ بھرانت کھانا فائیو دفان سیکھنا فائیو ندی کووڈ کووڈ دی جائے گا تین دفان سیکھ لگا چین بھائی کہام سامن کھائی کام بھی میں ان سر نہ ریسپیکٹ برو نہ خرچ منسٹر ان کا ہم کے بھی ساؤ آتی رک جن تی پرسن بھرانت تا کھائی جن تی پرسن اور پر تا کھائی